السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ تمام احباب خیر عافیت سے ہوں گے۔ دوستوں، 1000 سبسکرائب مکمل کرنے کا بہت ہی آسان طریقہ میں آپ کو آج بتانے جا رہا ہوں۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا، اور ہو سکے تو پہلے ہی کر دیں، ٹھیک ہے، بعد میں بھول جائیں گے نا۔ اچھا، سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے، اپنا ایک واٹس ایپ گروپ بنا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ واٹس ایپ گروپ بنانے کے بعد آپ نے سیدھا چلے جانا ہے گوگل پر۔ اب گوگل پر لکھنا آپ نے کیا ہے، سب فور سب، ٹھیک ہے۔ اب اس کو سرچ کر لینا ہے۔ اب یہ سرچ کر لیا ہماری، یہ دیکھیں یہ دوسرے نمبر پہ جو یہ لنک آ رہا ہے نا، 1130 ایکٹیو سب فور سب واٹس ایپ گروپ، اس کو کلک کر دینا، ٹھیک ہے۔ کلک کر کے اس کو سرچ ہونے دیتے، پھر اس کے بعد جو ہے نا سارے گروپ آ جائیں گے۔ اگر آپ کو اس کے اندر ایڈ ہونا ہے، آپ کی مرضی ایڈ ہو سکتے ہیں، لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ اس میں ایڈ بالکل بھی مت ہوئیے گا۔ آپ اپنے گروپ خود بنائیں، جو آپ نے اپنا گروپ بنایا نا چھوٹا موٹا سا، تو اس کا لنک جو ہے، دیکھیں یہ، دیکھیں یہ، جس پر بھی ہم کلک کریں گے تو اس میں جوائنٹ ہو جائیں گے۔ بہت سارے گروپ ہیں، بہت سارے گروپ ہیں۔ خیر، ہمیں اس میں ایڈ نہیں ہونا ہے، ہمیں اپنا ہی گروپ بنانا ہے۔ تو نیچے چلے جاتے ہیں، اور نیچے، اور نیچے، بالکل اینڈ میں۔ ایک منٹ، اور نیچے، اور نیچے، اور نیچے۔ یہ بہت ہی زبردست طریقہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں میں، اس سے آپ سے انشاءاللہ آپ کے 1000 سبسکرائبر تو بہت ہی بآسانی طریقے سے مکمل ہو جائیں گے۔ دیکھیں، ایڈ یور گروپ، اس پر آپ جب کلک کریں گے تو اس پہ جو ہے نا یہ ایک وہ آئے گی، سمجھ لیں ایک پوسٹ آئے گی، اس پر جو ہے نا آپ نے فارم فل کرنا ہے، اس پہ اپنا نام لکھنا ہے، اپنے گروپ کا نام لکھنا ہے، اور نیچے لنک لکھا ہوگا، اس پہ لنک کاپی کر کے اس میں ڈال دینا ہے اپنے گروپ کا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر بیک ہو جانا ہے، وہ پھر بن جائے گا۔ روزانہ کی بنیاد پر روزانہ 200-300 لوگ آتے ہی رہیں گے آپ کے واٹس ایپ گروپ میں، ٹھیک ہے، وہ آپ کا اپنا ہی گروپ ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے آپ کا گروپ بن جائے گا کچھ اس طریقے سے، آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ ایک منٹ، آپ کا گروپ کچھ اس طریقے سے بن جائے گا جس طرح میرا بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ میرا ہی گروپ ہے، اور دیکھیں اس میں کتنے سارے لوگ ہیں۔ ابھی فی الحال کم ہو گئے، کافی تھے، میں نے کچھ لفٹ کر دیا، کچھ خود بھی لفٹ ہو گئے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ روزانہ کی بنیاد پر آپ جو ہے نا سب فور سب کرتے رہیں، کرتے رہیں، کرتے رہیں۔ تو میں نے جو ہے پورے 1000 سبسکرائبر صرف اسی گروپ میں سے ہی بنائے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ بھی اس طرح بنا سکتے ہیں۔ بس آج کے لیے اتنا ہی تھا، اور کوئی اگر آپ کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، ایک سبسکرائب اور ایک لائک ضرور کریں۔